منصوبہ یزید کو بیکار کر دیا. شبیر اور کرتے بھلا بیعت یزید جب مسکرا کے بچے نے انکار کر دیا. اس کا مطلب جو جذبہ حسین کا تھا وہ چھ ماہ کے کمسن علی اصغر کا تھا, جو جذبہ حسین کا تھا وہی علی اکبر کا, وہی عباس کا. عباس نے شانے کٹا کے دنیا کو پیغام دیا, دیکھو میں اپنے ہاتھ تو کٹا سکتا ہوں لیکن بیعت کے لیے ہاتھ نہیں بڑھا سکتا. اللہ اکبر. خود جناب سید سجاد کو دیکھے, جناب سید سجاد کو کیسا مجبور بنا دیا گیا کہ ہاتھوں میں کریا بھی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماشاء اللہ مسائل میں اشارہ دیا کہ کمزور نہیں نا تمام لاغر بیمار, کیا اس سے یہ خطرہ ہے کہ وہ لاغر جو ہے فرار کر جائے گا ماشاء اللہ. اللہ ہاتھوں میں ہتھکڑیاں, پیروں میں بیڑیاں, گلے میں توتے خاردار. سوچنے کی بات جو میں کہنے جا رہا ہوں, امام سجاد کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں اور امام نے ہتھکڑیاں پہن کے بتایا کہ پہچانو اس گھرانے کے اور پہچانو یزید کی اوقات. دنیا والوں جب یزید ہمارے بندھے ہاتھوں سے بیعت نہ لے سکا تو ہمارے بابا کے کھلے ہاتھوں سے کیا بیعت لے سکتا. بس اب آپ متوجہ ہو گئے. دیکھیے جب سے محرم کا چاند دیکھایا ہے مسلسل ہو رہے ہیں, مجالس میں کثرت سے شرکت کر رہے ہیں. جب محرم کا چاند ہوتا ہے اور عشرہ شروع ہوتا ہے تو اس عشرے کا کیا نام ہے؟ عشرہ حسینیہ. یہ نوٹ کیجئے میری بات, ایک عدد عشرہ محرم کی چاند رات سے لے کے عاشور تک اسے کہتے ہیں عشرہ حسینیہ. اور اس کے بعد جتنے بھی عشرے ہیں چاہے وہ 11 سے 20 تک ہوں, 21 سے 30 تک ہوں, ہر عشرے کو عشرہ زینبیہ کہا جاتا ہے. ارے اتنے ہلکے میں نہ سنو, کبھی آپ نے سوچا کہ حسین کے نام ایک عشرہ اور زینب کے نام اتنے سارے عشرے؟ کوئی تو وجہ ہوگی نا. تو عزاداروں آپ سمجھ تو رہے جو میں کہنا چاہ رہا ہوں, اصل میں حسین کی مصیبت عاشور کے دن ختم ہو گئی مگر زینب کی مصیبت جو 11 محرم سے شروع ہوئی. مصیبت پر مصیبت, قیامت پر قیامت, کتنے مصائب و علام جھیلے ہماری شہزادی زینب نے اور اسیرہ نے اہل بیت نے. اللہ اکبر, کتنی بڑی ذمہ داری ہے حسین کے بعد جناب زینب کی. وقت میں اتنی گنجائش نہیں ہے, بہت اختصار سے میں پڑھوں گا. اللہ اکبر. قید خانے شام میں 2-4 دن نہیں, اور کیسے قید خانے میں رکھا گیا تھا؟ اللہ, قید خانہ کیا وہ خرابہ تھا جس کے لیے آپ علماء سے سنتے ہیں نا کہ ایسا قید خانہ جہاں دن کی دھوپ پڑتی تھی اور رات کی اوس پڑتی تھی. ارے رات تو کسی طرح گزر جاتی ہوگی لیکن دن میں جب عرب کی دھوپ کا سامنا ہوتا ہوگا تو بیویوں کا کیا گزر جاتی ہوگی. بعض کتابوں میں ملتا ہے کہ روزانہ دھوپ کی شدت برداشت کرتے کرتے بیویوں کا عالم یہ ہو گیا تھا کہ ان کی کھالیں جگہ جگہ سے پھٹ پھٹ گئی. ماشاء اللہ وعدے بلند ہو گئے. کورسا سے لیا یا میادا کی تاریخ نے آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہی ہے اور قیامت میں قیامت. اللہ اکبر. ایک زینب ہے, رباب کو سنبھالے, لیلہ کو دیکھے, ام کلثوم کے سر پہ ہاتھ رکھے, سید سجاد کو سنبھالے یا 4 برس کی بچی سکینہ کو سنبھالے. اللہ اکبر. چند جملے اس حوالے سے ضرور کہوں گا, 4 سال کی عمر ہی کیا ہوتی ہے. اللہ اکبر. اس 4 سال کی بچی پر ایسا ظلم ہوا کہ پشت بھی زخمی تھی اس لیے کہ درے مارے گئے, ارے کان بھی زخمی تھے اس لیے کہ آپ کی بالیاں چھین لی گئی, رخسار بھی زخمی تھے اس لیے کہ تماچے مارے گئے,
گلا بھی زخمی تھا اس لیے کہ اس کا رسن باندھی گئی. ایسے حالت میں سکینہ دیکھیے بچوں کی فطرت ہوتی ہے کہ جب ماں باپ کہیں باہر جاتے ہیں پردیش جاتے ہیں گھروں میں چھوٹے چھوٹے بچے اپنے بچوں کو نظر میں رکھ کے سنو یہ جملے. جب ماں باپ کہیں باہر جاتے ہیں تو چھوٹے بچے زدے کرتے ہیں بابا ہم بھی ساتھ چلیں گے, بابا ہمیں بھی ساتھ لے چلو. اور جب بچے ماں باپ کے ساتھ کہیں پردیش چلے جاتے ہیں تو بار بار ماں سے کہتے ہیں ہم ماں ہم بدل کب جائے ہم گھر کب جائے. سکینہ میں پائے گئے جب پائے چلے جاؤں کو حسین مدینہ چھوڑ رہے تھے سکینہ بار بار کہہ رہی بابا ہمیں بھی ساتھ لے چلیے ہاں بیٹا تمہیں جانا ہے. اور جب سکینہ کربلا آ گئی ہم مسائب و حلال کا سامنا کرتے کرتے قید خانے شام پہ پہنچ گئی تو اب وہی سکینہ کبھی زینب کے پاس آتی ہے کبھی رباب کے پاس آتی ہے کبھی شہزادی زینب سے پوچھتی ہے تو پیا ماں یہ طائرے کہاں جاتے ہیں اڑ کے یہ پرندے روزانہ کہاں جاتے ہیں کہ بیٹا یہ اپنے اپنے آشیانوں میں جاتے ہیں. ارے صاحبان اولاد کا مجمع ہے اللہ تمہاری بیٹیوں کو سلامت رکھے. زینب کہتی ہے بیٹا یہ اپنے آشیانوں میں جاتے ہیں. سکینہ طرف کے کہتی تھی پوپی اما یہ پرندے تو روز اپنے آشیانوں کو جاتے ہیں ہم بدل کب جائیں. اب وہ سکینہ جو سب سے زیادہ مدینے کو یاد کرتی تھی سب سے زیادہ وطن سے یاد آتا تھا جب حکم رہائی ملا تو تمام وسیلہ نے ہے مدینے آ گئے مگر سکینہ پیوتے خاص ہو گئی زندانے شام میں رہ گئی. اب میں کن کن گوشوں کو پیش کروں جب بیویاں ہماری میں بٹھائی گئی اور قافلہ چلنے لگا تو راوی کہتا ہے ایک ہماری کا پردہ بار بار اٹھتا تھا گر جاتا تھا. ایک بیوی تھی جو بار بار مڑ مڑ کے زندانے شام کو دے رونے والوں سمجھئے یہ کس کی ہماری تھی یہ رباب کی ہماری. کسی نے پوچھ لیا بیوی کیا آپ کی کوئی قیمتی کی چیز رہ گئی ہے کالے سکینہ سے قیمتی چیز کیا اللہ اکبر بڑا سخت امتحان تھا جناب رباب. اب یہ بیٹا ہوا قافلہ کربلا پہنچتا ہے کربلا پہنچنے کے بعد جناب زینب اب دیکھیں سب آپ ذاکرین سے سنتے ہیں قافلہ جب کربلا سے قریب ہونے لگا تو ادھر عالم یہ ہے کہ زائر حسین پہلا زائر حسین جناب جابر بن عبداللہ انصاری اللہ اکبر تعویذ قبر حسین سے لپٹ کے زار پتار رو رہے تھے بیان کر رہے تھے اچانک قبر حسین سے آواز آئی جابر میری قبر سے جلدی ہٹ جا میری زینب مجھ سے مل لے میری زینب مجھ سے مل لے آ رہی ہے. جابر جلدی سے قبر حسین سے جدا ہوئے قافلے اہل بیت سب سے والدہ سرزمین کربلا ہوا زینب محمل سے اتری اور سیدھے بھائی کی قبر پہ نماز پہنچی اور لپٹ کے رونے لگی. سنیں گے پہلا بہن کیا کیا ہے کہتی ہے بھیا بہن تم سے شرمندہ ہے جو امانت دے کے گئے تھے وہ امانت واپس نہ لا لگی سکینہ پر رحمت نازل کر رہی اور دیجیے نہ جانے اگلے سال حیات وفا کرے نہ کرے زندگی ساتھ کے نہ دے اللہ اکبر جی بھر کے رو لیجیے گا. اب یہ قافلہ مدینے آیا اب میں سارے گوشے نہیں پڑھوں گا مدینے پہنچتا ہے قافلہ
جناب ام کلثوم نے نانا کا روزہ دیکھا اب مرثیا پڑھا لا کے نیچے آپ سن سے مدینہ تو جب جناب لا تک مدینہ نانا کے مدینے ہمارے آنے کو قبول نہ کر فبل حسرات والا حضرات جینا ہم حضرت و غم کے ساتھ آئے ہیں آگے کو سنے مرثیا جو پڑھا ہوا ہے کلثوم نے فرماتی ہے خرج من قبل اہلینا جمع نانا کے مدینے جب ہم اس سے رخصت ہو کے گئے تھے تو ہمارے سروں پر مردوں کا سایہ تھا ہماری گودیوں میں بچے آباد تھے رجانا لا رجانا ولا مدینہ لیکن جب ہم پلٹ کے آئے ہیں تو اب ہمارے نہ مرد ساتھ میں ہے نہ گود کے بچے ساتھ اب سب ملنے آ رہے ہیں کہیں محمد نبیہ ملنے آ رہے ہیں کہیں جناب ام البنین آ رہی ہے اب میں ایک گوشہ دینا چاہتا ہوں جناب فاطمہ صغرا کب سے انتظار تھا بابا کا جب سنا ہوگا کہ قافلہ واپس آ گیا تو صغرا پیٹی آج گھر سے باہر آئی ہوگی اور جانے کے بعد بیویوں سے پوچھا ہوگا بھوبھی سے پوچھا ہوگا وہ بھی اما بابا کہاں ہے زینب نے کہا ہوگا بابا مارا گیا چچا کہاں ہے چچا مارے گئے ارے میرا بھیا علی اکبر کہاں ہے کہ اکبر بھی مارا گیا ہائے میرا قاسم کہاں ہے کہ قاسم بھی مارا گیا اور نہ محمد بھی در ہے کہ وہ بھی مارے گئے یہ سننے کے بعد فاطمہ زہرا ایک گوشے میں کھڑی ہچڑیاں لے لے کے رو رہی اچانک دل میں کوئی خیال آیا اب سن نہ سکے گیا اب رواب کسی سے کچھ نہیں اب جناب صغرا کسی سے کچھ نہیں پوچھ رہی ہے ایک ایک بی بی کی گود کو جھانکنا شروع کیا کبھی رواب کی گودی دیکھی کبھی زینب کی گودی دیکھی اے بیٹا کیا ڈھونڈ رہے ہو کیا ڈھونڈ رہے ہو میرا بھیا علی پھر زہرا ایک گوشے میں کھڑی ہو گئی روتے روتے پھر کچھ خیال آیا اب کسی کی گود نہیں جا رہی ہے بیویوں کے درمیان کبھی ادھر سے ادھر کبھی ادھر سے ادھر کبھی ہماریوں کو دیکھا کبھی بیویوں کو دیکھا اے بیٹی زہرا اب کیا ڈھونڈ رہی ہو کہ میری بہن سکینہ جناب زینب نے فرمایا اب میری سواری سب سے پہلے نانا کے مزار پہ جائے گی تمام نامحرموں سے کہہ دیا جائے یہاں سے دور چلے جائے علی کی بیٹی کو محمد سے اتارا جائے گا لوہ لدا اور سواری بٹھائی گئی محمد سے زینب کو اتارا گیا اور اس کے بعد جناب زینب نانا کے مزار پہ کیسے گئی ہے کتابیں پڑھو تاریخ میں پڑھو تو پتا چلے پیروں سے چل کے نہیں گئی سواری سے اتری اور کھوجنیوں چل کے نانا کے دریے میں پہنچی نانا نوازی گھر لٹا کے آ گئی اے نانا دنیا کا دستور ہے کہ جب پردیش سے آتے ہیں تو ساتھ میں کچھ تو لاتے ہیں ختم ہو گئی مجلس اے نانا میں بھی پردیش سے آئی ہوں کچھ تحفے ساتھ میں لائی ہوں اگر دل گوارا کرے تو قبول کر لیجیے یہ کہہ کے زینب نے خون آلود کرتا نکالا مزار رسول پہ رکھ دیا نانا یہ آپ کے نواسے کا خون آلود کرتا میں حسین کا کرتا لائی ہوں مگر حسین کو واپس نہیں لائی اس کے بعد ایک جلا ہوا جھولا نکالا مزار رسول میں رکھ دیا نانا اصغر کا جلا ہوا جھولا لائی ہو مگر علی اصغر لایا دو گوشوارے نکالے جس میں چار بجا خون لگے ہوئے تھے نانا سکینہ کے گوشوارے لائی ہو مگر سکینہ واپس نہ سکی
اپنے بھائی کے گردن پہ چھری سے
مصابیان مصیبات وطن میں آتے ہیں وطن میں آتے ہیں سو لوگ نظر لاتے ہیں جو پیش وائی کو آتا ہے منہ چھپاتے ہیں سنو مدینہ یہ لوگ کے گل مچاتے ہیں لٹا کے آئے ہیں ذرا کے ہم ڈرانے کو مگر کبو تو ہم پہ کٹور کے آنے کو مجھے سے چھوٹے سے آدمی کی بڑی بات ہے۔